يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. سبحان الله. او جی پانا میرے حضور کو عرش جانا میرے حضور کو بولو عرش جانا بولو عرش جانا عرش سے بھی پرے وہ ہو آئے سبحان اللہ عرش سے بھی پرے وہ ہو آئے ارے آنا جانا شادیاں بجے شبے میرا کیونکہ آج آنا میرے حضور کہے بولو آج آنا بولو آج رب تعالیٰ کا جلوہ رات و رات دیکھ آنا میرے حضور کا بولو دیکھ آنا میرے حضور کا سمجھ میں آئے تو کیا کہنا ہے سبحان اللہ دیکھ آنا میرے حضور جھک گیا کعبہ بت گرے اوندھے کیوں کیوں کہ آنا میرے حضور اور بے زبان ابو جہل کا واقعہ ہے یہی ہے نا کہ حضور کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے کیا بندہ کے رسول ہی تو بتائیں میرے ہاتھوں میں کیا ہے اٹھی بند ہے کنکریاں ہیں میرے آقا فرماتے ہیں میں کیا اگر جب تیرے ہاتھ میں ہے وہی پتا ہے کہ میں کون ہوں تو جو تیرے ہاتھوں میں بند ہے اگر وہی کہہ دے کہ میں کون ہوں پھر سنیے شاعر بتاتا ہے بے زبان بول اٹھے ہتھیلی میں بے زبان بول اٹھے ہتھیلی میں ارے یہ پڑھانا میرے حضور ہاں یہ پڑھ
پڑھانا میرے آقا جب جھولے میں جھولتے تھے مہد میں تو چاند کو اشارہ کرتے تو جس طرف انگلی اٹھاتے چاند اس طرف ہو جاتا اللہ محبوب اشارہ کرتے تو چاند دو ٹکڑے ہو جاتے شاعر کہتے ہیں چاند کیوں کرنا ہو دو ٹکڑے اس لیے کہ حکم پانا میرے حضور کا گے بولو حکم پانا حکم پانا پوچھے کوئی کہ کب جا رہے ہیں مدینے تو ہمیں کیا کہنا ہے اس جواب کو ذہن میں بٹھا لینا کوئی پوچھے نا کب جا رہے ہیں کیا کہنا ہے یہ کہنا ہے کہ میں ہوں تیار ارے میں ہوں تیار بس انتظار یہ ہے میں ہوں تیار کب بلانا حضور کا گے کب بلانا بولو میرے حضور کا گے مدینہ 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 کرتے ہیں کیوں کرتے ہیں شاعر نے جواب دیا سوئے طیبہ کھچے سوئے طیبہ نہ دل کھچے کیوں کر اس لیے کہ آشیانہ میرے حضور اور بیٹھے بیٹھے ارے کیا بلانا میرے حضور کا گے کیا بلانا سوچو کیا بلانا میرے حضور کا گے اللہ اللہ بدی کیا سہانا میرے حضور کا گے اور کوئی سائے ننا مراد آیا کیوں کیونکہ آستانا میرے حضور کا گے آستانا میرے حضور کا گے دینی والی ذات اللہ کی دینی والی ذات اللہ کی پر دلانا میرے حضور کا گے ہاں دلانا ہاں دلانا میرے حضور کا گے لالو یاقوت نیلم و مرجان کیا چیز ہے کیا چیز ہے پتھر پتھر بڑے قیمتی پتھر ہے شاعر نے کیا قیمتی ہیں اپنی جگہ پر ہے قیمتی ہیں اپنے مقام پر ہے کیا فرماتے ہیں لالو یا کو تو نیلم
جان لالو یا کو تو نیل مر جان سنو ہر خزانہ میرے حضور کہے ہر خزانہ اتنی بڑی بات کیسے کہہ دی اتنی بڑی بات کہ قبر کا خوف مجھے کیوں کر آگے سنیں گے نا تو پھر کہیں گے حق کہا سچ کہا فرماتے ہیں قبر کا خوف ہو مجھے کیوں کر قبر کا خوف ہو مجھے کیوں کر ارے وہاں پہ آنا میرے حضور اس لیے دعا کرتے ہیں کہ مولا قبر سرکار کے جلبوں سے کو نور کر دے وہاں پہ آنا میرے حضور ہم نہ محشر کی دھوپ کا ہے کہ وہاں غم نہ محشر غم نہ محشر کی دھوپ کا ہے کہ وہاں غم نہ محشر کی دھوپ کا ہے کہ وہاں شامیانہ میرے حضور کہے شامیانہ میرے حضور کہے مجھ سانس بھی خلد میں پہنچا ارے مجھ سا سیدھی جنت میں پہنچا کیسے کیونکہ بخش والا میرے حضور کو یہ بخش والا میرے حضور حضور کہے اور سنو یہ دل ٹھکانا میرے حضور کہے کوئی غم ہو تو حضور کو یاد کرے کیا ہوتا ہے جب کوئی غم ہو حضور کو یاد کرے کیا